अलैहिस्सलाम मदद प्रोग्राम सफ़ीने अहले बैत की 21वीं एपिसोड के साथ आप मोमिनीन की खिदमत में हाजिर हैं। जैसा कि आपको इल्म है, ये दिन जो है शहादत इमाम अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम के चल रहे हैं। तो आज भी हम कोशिश करेंगे मौला अली अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी पर गुफ्तगू फरमाएं, और हमेशा की तरह हमारे साथ मौजूद होंगे अल्लामा हाशिम रज़ा गदीरी साहिब। तो आप मोमिनीन की स्क्रीन पर हमारा व्हाट्सएप नंबर भी शो हो रहा होगा, तो आप हमें व्हाट्सएप के ज़रिए कॉल्स कर सकते हैं, मैसेजेस कर सकते हैं, और कमेंट्स में अपना सवाल जो भी है आपका है वो भेज सकते हैं। कोशिश कीजिएगा आज के दिन के हवाले से अगर आपका कोई भी सवाल हो तो वो हमसे ज़रूर शेयर कीजिएगा। मोमिनीन कराम, ये प्रोग्राम अजर रिसालत टीवी और शिया मल्टीमीडिया के ताउन से पेश किया जा रहा है, और इस घंटे का जो टाइम मुकर्रर होता है वो 1 घंटा है। हम कोशिश करते हैं 1 घंटे में जितनी ज़्यादा मोमिन की कॉल्स और मैसेजेस जो है प्रोग्राम में शामिल कर सकें। तो आज के प्रोग्राम का आगाज़ चंद मिसरे हैं वो उनसे करता हूँ। मोमिनीन कराम तवज्जो फरमाइएगा, उसके बाद क़िबला अल्लामा हाशिम रज़ा गदीरी साहब की तरफ चलेंगे। अर्ज़ किया है कि गमे हुसैन में जो अश्क बार होता है, गमे हुसैन में जो अश्क बार होता है, किसी भी मुल्क का हो उससे प्यार होता है। किसी को रंज किसी को करार होता है, लहू का जिक्र अली इश्तियार होता है। और हुसैन धूप के उस इम्तिहान से गुजरे हैं जहां वजूद पे साया भी बार होता है। और मैं अश्के गम भी हूँ, ज़ैनब का एक सिपाही भी, मेरा भी लश्करे शाह में शुमार होता है। और कहाँ हो आके रिकाबों को चूम लो यूसुफ, कहाँ हो आके रिकाबों को चूम लो यूसुफ, कि रहवार पे अकबर सवार होता है, कि रहवार पे अकबर सवार होता है। और भरी न जाए जो खाके शिफा से मांग इनकी, भरी न जाए जो खाके शिफा से मांग इनकी, अरे इबादतों का अधूरा सिंगार होता है। करम हुसैन का लाया है हुर नहीं आया, अरे सजा का डर हो तो मुजरिम फरार होता है। और इमाम चराग पे सूरज निसार होता है, यहाँ चराग पे सूरज निसार होता है। मोमिनीन कराम, ये चंद मिसरे जो है बिलाल काज़मी साहब के आप मोमिन के गोशगुजार किए। तो अब मैं क़िबला अल्लामा हाशिम रज़ा गदीरी साहब की तरफ चलूंगा, और सवाल जवाब का जो बाकायदा आगाज करेंगे। क़िबला अस्सलाम वालेकुम। क़िबला, जैसा कि आज शहादत अमीरुल मोमिनीन इमाम अली अलैहिस्सलाम है, तो कल हम हमारा एक टेक्निकल प्रॉब्लम की वजह से हम प्रोग्राम नहीं कंटिन्यू कर सके, तो मैं चाहूंगा कल के सवालात जो हमारे पास थे हम उसी से आज के प्रोग्राम का आगाज करें। तो क़िबला इजाजत है, पहला सवाल शुरू करें। जी बिस्मिल्लाह ना। अल्लामा साहब, इमाम अली अलैहिस्सलाम के इस जुमले की अक्सर गलत तशरीह की जाती है कि औरत नाक़िसुल अक्ल है। अगरचे हमें इसका पस मंज़र मालूम है, लेकिन आप इस पर कुछ गुफ्तगू फरमाइएगा। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए ये तो बहुत अजीब बात है। इस बात को हम और आप सब जानते हैं कि इस जुमले का पस मंज़र क्या है और ये जो है वो क्यों इमाम ने फरमाया था, कब फरमाया था और इसकी तशरीह क्या है, इसको हम सब अच्छी तरह जानते हैं कि ये जो है वो इमाम ने मुतलकन औरत के लिए नहीं कहा, बल्कि ये जो है वो मखसूस मौके पर यानी जंग जमल के बाद इमाम ने जो है वो जुमला इरशाद फरमाया था। ये बात एक वाज़ेह तारीख में। अच्छा, इसकी जो है वो एक और तशरीह ये भी की जाती है कि चूँकि जंग जमल में जो बयान किया गया उसकी उसकी भी तारीख यही है कि आपने बार-बार बीबी आयशा को समझाया, बार-बार उनसे कहा कि आप ये जो है वो कदम ना उठाएँ। जंग पे आने वाला, ख़ुरूज करने वाला कदम ना उठाएँ। जब आपने जो है वो जब उन्होंने ये आपकी बात को नहीं सुना, इग्नोर किया, तो उसके बाद फिर आपने ये जुमला इरशाद फरमाया। तो ये तो एक हकीकत है। दूसरी बात ये है कि जो उमूमी तौर पर इस जुमले की तशरीह हमारे उलमाए किराम ने की है, जो थोड़ा मोहतात गुफ्तगू करने वाले हैं, उन्होंने कहा कि इसका मतलब सिर्फ़ अक़ल के हवाले से नहीं है, बल्कि ये उस फ़िक़ही कानून की तरफ इशारा करता है जो परवरदिगार ने औरत और मर्द के लिए रखे हैं। जैसा कि मर्द की गवाही एक गवाही है और
عورت کی گواہی آدھی گواہی ہے. تو وہ جو ناقص العقل ہونے کا مطلب ہے، اس کا مطلب یہی ہے، نہ کہ جو ہے وہ عیبدار. پروردگار نے ہر عورت کو جو ہے وہ عیبدار کہا ہے. اللہ خود بنا کے اس کو جو ہے وہ ناقص کیوں بنائے گا؟ بلکہ یہ شریعت میں پروردگار نے اس کو ناقص شہادت یعنی آدھی گواہی والی، اور ناقص العبادت یعنی کم عبادت والی، اس طرح سے اس کو پروردگار جو کہ بنایا ہے. تو یہ وجہ ہے اس جملے کی، ورنہ ہرگز یہ بات نہیں ہے کہ ہم کسی بھی حوالے سے مجموعی طور پر عورت کے حوالے سے یہ بات کر سکیں کہ وہ ناقص العقل ہے. یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ گفتگو جو ہے وہ اپنے کانٹیکس کے اندر ہی ہونی چاہیے کہ جب امام نے یہ جملہ کہا تو اس سے مراد کون سی عورت تھی اور یہ کس بارے میں گفتگو ہو رہی تھی. اور میں چاہوں گا کہ ویسے بھی خانم زکیہ تشریف لائی ہیں تو آپ یہ سوال ان سے بھی کریں تاکہ وہ عورتوں کی بہترین ترجمانی کرتے ہوئے سوال کا جواب دے سکتی ہیں. جی السلام علیکم. بہن آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ جی مومنین کرام، ابھی شاید انٹرنیٹ کا پرابلم ہے. جی السلام علیکم بہن، آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ آپ کو میری آواز آ رہی ہے بہن؟ جی جی السلام علیکم. پہلے تو آپ کا ویلکم کروں گا پروگرام میں. بہت شکریہ، بہت شکریہ آپ پروگرام میں تشریف لائیں بہن. تو علامہ صاحب کو میں نے امام علی علیہ السلام کی اس جملے کی اکثر غلط تشریح کی جاتی ہے کہ عورت ناقص العقل ہے. اگرچہ ہمیں اس کا پس منظر تو معلوم ہے، لیکن اس پر آپ کچھ گفتگو فرمائیے. ماذا خلقکم من نفس واحدہ، ہم نفس سے پیدا کیا ہے، ٹھیک ہے. اور پھر اس کے بعد اللہ نے اپنی جلالی اوصاف کا مظہر مرد کو بنایا اور اپنے جمالی اوصاف کا مظہر. اب عورت اور مرد کے درمیان کچھ جگہوں پہ کچھ چیزیں مختلف ضرور ہیں. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ مرد عورت سے اور عورت مرد سے کمتر یا افضل تر ہے، بلکہ یہ انسانیت کی تکمیل کے دو مختلف چیپٹر ہیں جو مل کر ایک انسان کو یا معاشرے کو یا انسانی نفسیات کو، یا آپ یوں کہیں کہ جو ہماری فطرت ہے اس کی تکمیل کرتے ہیں. آپ مجھے سن سک رہے؟ جی جی میں آواز آ رہی ہے بہنا، بولیے. تو اس لحاظ سے ہم کسی بھی عنوان پر مرد اور عورت کو ایک دوسرے کے مقابل نہیں دیکھتے. دیکھیں حضرت آدم نے جب اپنی خلافت یا کہیں کہ نبوت کا باقاعدہ آغاز کیا، خلافت الہیہ کا، تو آپ نے حوا کے ہمراہ کیا. حضرت ابراہیم نے خانہ کعبہ کو آباد کرنے کے لیے حضرت ہاجرہ کو اپنا نائب بنا کر اسماعیل ان کے حوالے کیا. حضرت موسیٰ جب قصر فرعون میں آنا چاہتے تھے تو ان کے لیے صف اول میں پہلی استقبال کے لیے اور ان کے تعاون کے لیے جناب آسیہ موجود تھیں. اسی طرح حضرت عیسیٰ کو کرنے کے لیے اللہ نے اور نبی خدا خاتم النبیین افضل البشر، آپ نے اپنی نبوت کا باقاعدہ جو آغاز فرمایا ہے وہ جناب خدیجۃ الکبریٰ کے تعاون اور ان کی مدد کے ساتھ. تو اسلام میں تو اگر اس چیز کو ہم مطلقاً کہہ دیں عورت ناقص العقل ہے، تو جناب خدیجۃ الکبریٰ کے بارے میں رسول خدا کے اس فرمان کے کو آپ کیا کہتے ہیں؟ کہ آپ فرماتے ہیں کہ اسلام کی اشاعت میں دو چیزوں نے اپنا کام انجام دیا، ایک تلوار علی ابن ابی طالب اور دوسری مال خدیجہ. رسول اللہ نے فرمایا لو کان حسن شخص اگر بھائی مجسم ہو جائے تو فاطمہ تو زہرا ہے. رسول اللہ بتصفیت الفاطمہ بعلی، اللہ نے کسی مرد کو عورت کے مساوی نہیں بنایا سوائے اس کے کہ فاطمہ کو علی کے برابر کر دیا. تو ہمارے نبی ہیں امیر
اکثر الخیر فی النساء، سب سے زیادہ خیر خواتین کے اندر ہے، اللہ نے ان کے اندر زیادہ نیکی کا جذبہ رکھا ہوا ہے۔ تو میرے خیال کی مکمل تصویر یہ ہے، تصویر یا آپ سکے کا ایک رخ دیکھ کر کوئی بھی ایک عنوان یا ایک ججمنٹ دے دیں، یہ اسلام کی کے حوالے سے، امام علی علیہ السلام کے حوالے سے جو بھی آپ کا سوال ہو وہ آپ ہمیں واٹس ایپ کے تھرو یا کامنٹس میں بھیج سکتے ہیں۔ تو بہن آپ نے جناب بی بی خدیجہ کا ذکر کیا، تو اسی حوالے سے ایک سوال میرے پاس موجود ہے، تو میں چاہوں گا کہ اس کا بھی جواب آپ کی دیجیے۔ کہا جاتا ہے کہ عورتوں میں سب سے پہلے جناب جی جی خدیجہ ایمان جی اسلام لائیں، اور مردوں میں حضرت ابو بکر، اور بچوں میں امام علی۔ اس کی تاریخ کے بارے میں تھوڑا ہمارے ناظرین کو بتائیے گا۔ اچھا، آگے غدیری کے ہوتے ہوئے مجھ سے تاریخی سوال کرنا ذرا غلط بات ہے، ہمیں عدالت رکھنی چاہیے ہے، میرا اتنا تاریخ کا معمقہ ہے۔ اور دوسری بات یہ کہ جناب خدیجۃ الکبریٰ کے بارے میں جناب عبداللہ ابن عباس سے روایت کہتے ہیں، جناب ابن عباس سے روایت ہے کہ آپ فرماتے ہیں کہ میں دیکھا کہ رسول اللہ ان کے ساتھ جناب خدیجۃ الکبریٰ اور جناب امیر المؤمنین، یہ تین ہستیاں، اس میں کسی کو اختلاف نہیں، یہ تین ہستیاں نماز پڑھ رہی تھیں جو ان کے لیے ایک نیا عمل تھا۔ تو ابن عباس کہتے ہیں کہ میں نے لوگوں کو بتایا، لوگوں نے جب پوچھا تو میں نے بتایا کہ یہ میرا بھتیجا محمد ابن عبداللہ ہے، اور ان کے ساتھ جو ہے وہ ان کی زوجہ خدیجۃ الکبریٰ ہیں، اور ان کے ساتھ جو کم عمر جوان ہے وہ علی ابن ابی طالب۔ تو یہاں پر تو ہم دیکھتے ہیں کہ ابھی اسلام کا اعلان نہیں ہوا اور لوگ دین نہیں جانتے، اسلام نہیں جانتے، توحید کو نہیں جانتے، اور یہ ہستیاں جو ہیں وہ نماز انجام دے رہی ہیں، شریعت کے اوپر عمل کر رہی ہیں۔ تو ہم میرے خیال میں یہ جو رینکنگ کرتے ہیں اس سے اگر مبرہ کرتے ہیں، آگے لے جائیں جناب امیر المؤمنین اور جناب خدیجۃ الکبریٰ کو، کیونکہ یہ جو ہیں یہ پائنیئرز ہیں، ان کی بنیاد پر رسول اللہ نے اپنے آپ کہیں کہ انیشل جو فرنٹ لائن آپ کا لشکر تھا یہ اس کے اندر شامل تھے، یہ وہ لوگ تھے کہ جو لوگوں کو اسلام کی دعوت دینے والے ہیں۔ تو یہ اس میرے خیال میں اس رینکنگ سے جناب خدیجۃ الکبریٰ کی ذات اور جناب امیر المؤمنین کی ذات بہت آگے ہے، گرچہ تاریخ سے یہ بات ثابت ہے اور کسی نے اس کے اندر اختلاف بھی نہیں کیا کہ یہ دین ابراہیمی کے اوپر تھے، کبھی بھی کسی بت کی یا الحاد کے اندر مبتلا نہیں ہوئے۔ جی بہت شکریہ بہن، کیونکہ یہ سوال اکثر ہمارے پاکستان میں اسلامیات کے سلیبس میں بھی شاید موجود ہے، تو اس وجہ سے میں نے کہا اس کی تشریح کر دوں۔ جی قبلہ، ہمارے اسلامیہ کے سلسلے میں بہت ساری ایسی باتیں موجود ہیں جو ہم لوگ یوں کہیں کہ جن کو ہم ایک لازمی نہیں ہے کہ جتنی بھی چیزیں ہم جن سے ڈس ایگری کریں ان کے اوپر ہم لوگ ایک ڈیبیٹ شروع کر دیں، ہمیں ڈس ایگریمنٹس کے اوپر بھی اگری کرنا آتا ہے، اور ہم کسی کی بھی دوسری رائے سے اختلاف رکھنے کے باوجود ان کا احترام کرتے ہیں۔ جی بے شک، بہت شکریہ بہن۔ قبلہ آپ کی طرف میں آؤں گا، ایک سوال ہے ہمارے پاس، وہ بھائی پوچھتے ہیں کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کفار مکہ سے صلح حدیبیہ کی، میثاق مدینہ ہوا، تو امام علی علیہ السلام نے جنگ جمل اور جنگ صفین میں امام علی علیہ السلام بھی صلح کر سکتے تھے، تو ایسا کیوں نہیں ہوا؟ مولا نے صلح کے بجائے جنگ کو کیوں ترجیح دی؟ جی بہت شکریہ آپ کا بھی اور خانم آپ کا بھی۔ بس کوشش یہ ہے کہ ہم ظاہر جو سوالات جس کی طرف ڈائریکٹڈ ہوتے ہیں اس کی طرف ہی وہ کیا جاتا ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ وہ عورت کے ناقص علاقوں والا ہے جناب خدیجہ کبریٰ والا یہ سوال، کیونکہ اس میں دونوں طرف سے خواتین کا ذکر ہے، تو وہ شاید اس لیے انہوں نے سوالات سے کیا، اور آپ نے بھی کمال کا اس کا جواب بھی دیا، اور ایسا ہی دینا بھی چاہیے تھا۔
اور یہ جملہ بڑا اچھا آپ نے کہا کہ ہم جو ہے وہ ڈس ایگریمنٹ سے بھی ایگری کر سکتے ہیں کہ ہم جو ہے وہ یہاں پر اختلاف ہے، اس بات پر ہم قائم ہیں۔ تو جہاں تک یہ سوال ہے آپ کا کہ جب رسالت مآب نے صلح حدیبیہ کی امیر المومنین نے جنگ جو بھی سوال کیا تھا آپ نے کہ جب امام علی کو دیکھیے، تاریخ جو لوگ نہیں جانتے، جنہوں نے تاریخ کا مطالعہ صرف اس طرح کیا ہے، یہیں سے ان کی تاریخ سٹارٹ ہوتی ہے کہ امام علی نے جنگ جمل کی یا امام علی جنگ صفین کی، ان کا تاریخ جس کا سٹارٹ ہی جنگ سے ہو تو پھر وہ اس سے پہلے کے بارے میں نہیں جانتا ہے۔ آپ کو تاریخ کے حوالوں سے میں یہ ثابت کر سکتا ہوں کہ امام علی نے جنگ جمل کو روکنے کے لیے ہر ممکن کوشش کی، بلکہ جب آپ کو یہ معلوم ہوا، جب آپ کی بیعت عام ہوئی اور اس دن بھی ایک جملہ جو ہے وہ معروف ہوا تاریخ میں، تاریخ مسعودی میں اس بات کو بڑے شرطوں سے لکھا گیا کہ جب آپ کی بیعت عام ہوئی تو بعض گھروں سے یہ آواز آئی کہ اگر ہم پر آسمان ٹوٹ کے گر جاتا تو اس کا دکھ ہمیں کم ہوتا جتنا ہمیں علی کی بیعت عام کا دکھ ہے۔ تو اس دن سے جو شورش امام علی کے خلاف شروع ہوئی پھر وہ چلتی رہی۔ جنگ جمل کی تاریخ ایسے نہیں ہے کہ ایک دم سے لوگوں نے شروع کیا اور امام علی تلوار نکال لی، بلکہ تاریخ میں بیان کرتی ہے کہ امام نے جب مدینے میں آپ کی بیعت عام کا سلسلہ شروع ہوا تو آپ کو جب اطلاع ملی کہ ایسے حضرت عائشہ جو ہے وہ جنگ کا ارادہ رکھتی ہیں اور بقیہ عوام جمع ہو رہے ہیں، طلحہ زبیر وغیرہ کا، تو امام نے باری باری سب کو بلایا۔ امام کی کئی اس کو میں اپنے عام کی زبان میں کئی امام نے بہت لی تھی، اس کی کئی سفارتی کوششیں کی امام نے کہ جنگ کا موقع نہ ملے۔ خود جناب عائشہ کو آپ نے خط لکھا، آپ نے پیغام بھیجے، اور نہ صرف آپ نے پیغام بلکہ امام حسن اور امام حسین کے ذریعے پیغام بھیجے کہ کیونکہ آپ وہاں پر جا سکتے تھے، حضرت عائشہ سے مل سکتے تھے، تو آپ نے وہاں کے مل کے ان سے بات کی کہ ہمارے والد صاحب کا پیغام ہے کہ آپ یہ جنگ نہ کریں کیونکہ آپ جانتے ہیں کہ حق کس کے ساتھ ہے۔ تو یہ جو جنگ کی گئی ہے امام کے ساتھ، میں نے اس دن یہ جملہ کہا تھا، یہ جنگ امام نے شروع نہیں کی تھی، امام کے اوپر جنگ مسلط کی گئی تھی تو امام نے دفاع کیا، اس کا جواب دیا، اور امام نے ہر ممکن کوشش کی، جنگ جمل سے پہلے بھی، جنگ صفین سے پہلے بھی، نہروان سے پہلے بھی، اور امام کی خطوط آپ دیکھیں اٹھا کے نہج البلاغہ میں یا دیگر کتب میں، شرح نہج البلاغہ عبدالحدیث کی لکھی ہوئی ہے، جو کتابیں ہیں، امام کی تاریخ میں ان جنگوں کا ذکر کم ملتا ہے، اور ان جنگوں سے پہلے اور جنگوں کے بعد جو امن کی سفارتی کوشش امام نے کی ان کا ذکر زیادہ ملتا ہے۔ امام نے طلحہ زبیر کو تنبیہ کی، جناب عائشہ کو کہا، امیر شام کو خط لکھے، قاصد بھیجے۔ ایون جنگ میں آپ کو ایک حیرت انگیز بات بتاؤں کہ جب جنگ جمل میں دو لشکر آمنے سامنے آ چکے تھے، قریب تھا کہ جنگ بس آج کے دن میں شروع ہو جائے گی، تب بھی امام نے قاصد بھیجے، تب بھی امام مسلسل قاصد بھیجتے رہے کہ ان سے کہا کہ اللہ کے رسول کا خیال کریں، یہ جنگ جو ہے وہ سوائے مسلمانوں قتل و خون کے کچھ بھی ہاتھ نہیں آنے والا۔ ایون کہ جنگ کے دوسرے تیسرے دن تک بھی امام سفارتی تعلقات استعمال کرتے رہے، کوششیں کرتے رہے کہ جنگ ختم ہو جائے۔ تو وہ جب دشمن کے ساتھ امام نے حجت کر کے امام نے سارے کام کر لیے جنگ کے نہ ہونے کے لیے، جب بازد تھا کے لڑنا ہے تو پھر تو لڑنا ہی تھا نا، امام کا لقب غیر سوار ہے، امام بھاگنے والے نہیں ہے کہ تم کہہ رہو میں جا رہا ہوں میدان سے، انہوں نے لڑنا ہی تھا۔ لیکن صلح حدیبیہ میں جب رسالت مآب میں وہ صلح کی تو ان کو پیشکش کی گئی صلح کرنے کی، آپ نے جو ہے وہ صلح کر لی اس کے اوپر، بلکہ امام رسالت مآب جو ہے وہ اختیار رکھنے کے باوجود آپ نے ایک خالی کاغذ، خالی دو کاغذ کے اوپر لکھ دو، میں اس کو قبول کر لوں گا، اور اس سے قبول کر لیا۔ یہی وجہ تھی کہ وہ شرطیں دیکھ کر لوگوں نے کہا بھی کہ جتنا شک آج نبوت پر ہوا ہے پہلے کبھی نہیں ہوا، تو وہ آپ کی شرطوں پہ اتفاق تھا۔ لیکن کٹنگ دا لانگ اسٹوری شارٹ یہی ہے کہ امام نے ہر طرح کوشش کی جنگ جمل صفین نہروان سے پہلے کہ سفارت کے ذریعے امن کا پیغام دے کہ جنگ نہ کی جائے، لیکن جب جنگ لڑنے والا مخالف گروہ آمادہ ہو گیا، تمام باتوں کو خود ڈال دیا، تو امام جو ہے وہ اس لیے جنگ۔ جی بہت شکریہ قبلہ۔ بہن میں آپ سے ایک سوال کروں گا، اور شاید یہ میرا آخری سوال ہو کیونکہ آپ کو شاید کہیں جانا ہے، تو ہماری کوشش تھی کہ زیادہ سے زیادہ آپ کو استفادہ حاصل کرتے ہیں، لیکن چلیے نیکسٹ انشاءاللہ پروگرام میں آپ کو ضرور
बात करने का मौका मिलेगा। तो एक सवाल है कि इमाम अली ने कहा इंशाल्लाह कि इंशाल्लाह दस्ते कुदरत में सब दौड़ते थे। वो भाई पूछते हैं कि इमाम अली अलैहिस्सलाम के दस्ते कुदरत में दुनिया जहान की सब दौड़ देते थे। आपसे आज भी लोग तवस्सुल करते हैं, आपके वसीले से आज भी मोमिनीन दुआएं मांगते हैं, लेकिन फिर भी आपने सूखी हुई रोटी और पानी से ही अपनी जिंदगी में गुजारा क्यों किया? आपका आखिरी दिन और आपका आखिरी इफ्तार इसका जवाब है। कुलसूम के घर में थे तो आपने उस वक्त फरमाया कि दूध, रोटी और नमक में से एक चीज़ उठा लो। मैंने एक वक्त में 2 से ज़्यादा चीज़ों से कभी अपने शिकम को सैर नहीं किया। और उसके बाद आपने फरमाया थुफ है इस दुनिया पे कि जिसके हलाल और हराम में अजाब है। लिहाजा आप अपने लिए, हराम का तो खैर तसव्वुर नहीं है, लेकिन आप अपने लिए सहल तरीन हिसाब चाहते थे और इसी बुनियाद पर आपने हुब्बे दुनिया, तलब दुनिया से अपने दामन को और अपने वजूद को हमेशा दूर रखा हुआ है। काफी है मेरा इतना जवाब मेरे ख्याल में। जी बहुत शुक्रिया बहन। इंशाल्लाह हम कोशिश करेंगे आने वाले दिनों में भी रमजान के आखिरी हिस्से में आप हमारे साथ मौजूद हो और इंशाल्लाह ज़्यादा से ज़्यादा सवाल आपसे करें। अचानक बहुत कॉल शुक्रिया आती है आपके आने। तो जाना पड़ रहा है। सो सॉरी, आप जब भी हुक्म करेंगे मैं हाजिर हूँ। थैंक यू सो बहुत मच। शुक्रिया बहन, बहुत शुक्रिया। अल्लाह आपको सलामत रखे। हाँ जी मोमिनीन कराम, अब मैं चाहूँगा कि आप जो मोमिन हमें कॉल करना चाहते हैं वो कॉल भी कर सकते हैं। हमारा व्हाट्सएप नंबर जो आपकी स्क्रीन पे शो हो रहा होगा, आपका कोई भी सवाल है तो वो आप हमें व्हाट्सएप के थ्रू, कॉल के थ्रू और या मैसेज करके भी कर सकते हैं। तो कल किबला हमने एक सवाल से आगाज किया था अपने प्रोग्राम का, लेकिन शायद प्रॉब्लम नेट इशू की वजह से या टेक्निकल प्रॉब्लम की वजह से हम वो कंटिन्यू नहीं कर सके। तो मैं चाहता हूँ उसी सवाल को दोबारा मैं रिपीट करूँ तो आप उस पर थोड़ी रोशनी फरमाइएगा। सवाल ये था कि इमाम अली अलैहिस्सलाम एक इंटरनेशनल पर्सनैलिटी थे, बैनुल अक़वामी शख्सियत थे, तो इस जुमले को आप कैसे इसकी तशरीह कैसे करेंगे? जी, कल इसी सवाल से शायद गुफ्तगू का आगाज हुआ था और वो ये था कि मैंने गुजारिश की थी कि अक़वाम जो है वो जमा है कौम की। कौम कहते हैं उन अफराद के मजमूए को जो एक दूसरे के साथ जबान को, कल्चर को, रहन सहन के तरीके को, यानी तहजीब व तमद्दुन को वो शेयर करते हैं दूसरे के साथ, उनका सबका एक होता है, इसे कौम कहते हैं। और दुनिया में अगरचे इस वक्त 2006-2007 ममालिक हैं बॉर्डर्स के हिसाब से, लेकिन अकवाम बहुत सारी हैं। अकवाम जो है वो कहा जाता है कि हर 40 मील के फासले पर जो है वो इंसान की जबान का लहजा तब्दील हो जाता है, नई जबान मौजूद होती है, नया तमद्दुन मौजूद होता है। तो अकवाम आलम बहुत सारी हैं, अकवाम आलम। अलबत्ता ये है कि मुल्क अगरचे उसके हवाले से कम भी हों, तो इमाम अली अलैहिस्सलाम का जो वजूद मुबारक है वो यकीनन बिला तफरीक मजहब व मिल्लत सब के लिए है। जैसे रहमत आलमीन रसूल खुदा है, वो भी पूरे आलमीन के लिए अल्लाह के रसूल बन के आए थे। वो किसी एक गिरोह के लिए या एक फिरके के लिए या एक कौम के लिए नहीं, बल्कि आलमीन के लिए बन के आए थे। इसी तरह से मौला कायनात का वजूद भी सारे आलमीन के लिए मशअल राह बन के आया था, सारे आलमीन के लिए वो नमूना अमल बन के आया था। उसकी मिसाल ये है कि मैंने आपसे उस दिन भी कहा था कि मैंने दुनिया के बहुत सारे ममालिक का सफर किया है। मैंने मुख्तलिफ अफराद से मुलाकात की है, मुख्तलिफ अदियान के मज़ाहिब के लोगों से मिला हूँ। और उसकी एक मिसाल मैं आपको सामने बयान कर दूं कि ईसाइयों का एक मशहूर राइटर और मौर्रिख गुजरा है, जॉर्ज जोरदाक। लबनान का था, अरबी था और ईसाई था। उसने एक किताब लिखी 7 जिल्दों पर। उसका नाम रखने के लिए परेशान था कि मैंने 7 जिल्दों पर एक किताब लिखी है इमाम अली के बारे में, इसका मैं नाम क्या रखूं। सोचता रहा, आखिर में उसने एक नाम रखा, उसका नाम था सौतुल अदालत इंसानिया, के इंसानी अदालत की आवाज, वॉइस ऑफ ह्यूमन जस्टिस, उसने ये नाम रखा। फिर कहा कि मेरे पास किताब छपवाने के पैसे नहीं थे, तो मैं मुख्तलिफ मुसलमानों के पास गया कि मैंने ये किताब लिखी है इमाम अली के बारे में, मुझे इसका पैसे लगा के मैं छपवाऊं, किसी ने मदद नहीं की। फिर वो कहता है कि मुझे दूर दराज इलाके में एक ईसाई मिला जो चर्च का पादरी था। मैंने उससे कहा कि मेरी मदद करो, किताब लिख के मैं परेशान हूँ, छपवाना चाहता हूँ।
تو اس پادری نے مجھے پیسے دے دیے اپنی سیونگ میں سے۔ پھر وہ کہتا ہے کہ اس کے بعد میں جب یہ کتاب میری چھپ گئی، بکنا شروع ہو گئی، تو مجھے اس سے فائدہ ملا، پیسے ملے، آمدنی ہوئی، تو میں نے وہ پیسہ جو میں نے اس پادری سے لیا تھا وہ لے کے میں واپس گیا اور میں نے کہا کہ آپ کا شکریہ، آپ نے مشکل وقت میں میرا ساتھ دیا، یہ آپ کا پیسہ ہے، آپ لے لیں۔ تو اس پادری نے کہا کہ جارج، تم اس ثواب کو مجھ سے چھیننا چاہتے ہو جو میں نے علی کے حق میں کیا ہے، یعنی جو عبادت میں نے علی کی محبت میں تمہیں پیسے دے کر کی، تم واپس لینا چاہتے ہو، میں تم سے یہ نہیں لوں گا۔ اور یہ کہہ کر وہ اس نے کہا کہ اگر تم اس کو عبادت سمجھتے ہو تو پھر تمہارا نظریہ کیا ہے علی کے بارے میں؟ اور کتنا خوبصورت جملہ کہا اس عیسائی نے، اس نے کہا کہ علی وہ شخصیت ہے کہ جو اس کائنات میں خدا کے سب سے زیادہ قریب ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو خدا بند کریم کے سب سے زیادہ قریب ہے وہ ذات علی ابن ابی طالب کی ہے۔ تو کہا کہ میں اس ہستی کے بارے میں معاوضہ نہیں۔ اسی طرح ہندو شعراء بھرے پڑے ہیں، ہندوستان میں جائے مولا کے ماننے والے بھرے پڑے ہیں۔ وہ ایک شعر بھی بڑا معروف ہے کہ نبی کے باغ کے سر و سمن سے پیار کرتا ہوں، میں ایک گل سے نہیں سارے چمن سے پیار کرتا ہوں، اور عقیدہ منزل انسانیت میں کب ضروری ہے، میں ہندو ہوں مگر ایک بت چکن سے پیار کرتا ہوں۔ تو سبحان اللہ۔ یہ تو ہمارے ہاں تاریخ کو ملتا ہے کہ سوائے ناصبیوں کے، سوائے بنی امیہ کے غلیظ خون میں غلطاں وہ فکری اور جسمانی اور روحی بیمار لوگوں کے، دنیا کے ہر شخص نے مولا کائنات سے محبت کی ہے۔ صرف وہ گروہ کہ جس کے بارے میں اللہ کے رسول نے کہا تھا کہ یا علی لا یحبک الا مؤمن ولا یبغضک الا منافق، اور پھر اور اس کے علاوہ اس طرح کی اور حدیث بھی ہے کہ لا یحبک الا طاہر الولادت ولا یبغضک الا خبیث الولادت، کہ پھر یہ وہ امام کے بارے میں کرائٹیریا دے دیا اللہ کے رسول نے کہ علی کا محب جو ہے وہ مومن ہوگا اور طاہر الولادت ہوگا، علی کا دشمن جو ہے وہ منافق ہوگا اور خبیث الولادت ہوگا۔ اس کے علاوہ ساری دنیا علی کی محبت میں گرفتار بھی ہے، علی کو پسند بھی کرتے ہیں، علی کا ذکر بھی کرتے ہیں۔ اور اقوام متحدہ میں 2004 میں جو ایک چارٹر آف ڈیموکریسی ہے وہ پاس کیا گیا، اس کے سر ورق پہ یہ جملہ آج بھی اقوام متحدہ کی دیوار پہ کتبے میں لکھا ہوا ہے، اسٹون کے اوپر انگریو کر دیا ہے انہوں نے کہ اگر دنیا کے مسلمان یہ چاہتے ہیں کہ امن و امان کے ساتھ رہیں تو اپنے چوتھے خلیفہ علی ابن ابی طالب کی سیرت پر عمل کریں، کیونکہ ان کے زمانے میں جیسا عدل کا نظام ہوا پوری دنیا میں نہیں۔ جی بہت شکریہ قبلہ۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ ایک اور سوال بھی ہمارے پاس تھا، تو آپ نے اسی ایک سوال کے جواب میں اس کا جواب بھی دے دیا۔ وہ بھائی پوچھ رہے تھے کہ آپ کا رابطہ مختلف مذاہب کے افراد کے ساتھ رہتا ہے، جیسے کہ ماشاء اللہ آپ نے 60 سے زیادہ ممالک کا سفر کیا ہے اور وہاں پہ آپ نے مولا کی حمد و ثنا کی ہے، تو وہ پوچھ یہ رہے تھے کہ دیگر مذاہب کے افراد امام علی علیہ السلام کے بارے میں کیا کہتے ہیں؟ اگر آپ اس میں کچھ تھوڑا ایڈ کرنا چاہیں قبلہ تو تاکہ وہ جواب جو بھائی کمپلیٹ ہو جائے۔ میں آپ یقین کیجئے پوری رات آپ کے ساتھ بیٹھ کر ان غیر مسلم افراد کے کوٹس بیان کر سکتا ہوں، ان کے اقوال بیان کر سکتا ہوں جنہوں نے امام علی کے بارے میں جملے کہے۔ اس میں غیر مسلموں میں ہندو اور عیسائی سر فہرست ہیں، اور ایک عجیب بات یہ ہے کہ ناصبی جو میں نے پہلے کہا وہ لوگ ہیں کہ جنہوں نے یہ بنی امیہ کی باقیات ہے، جنہوں نے یزید اور معاویہ اور ابو سفیان اور ہند اور ان لوگوں سے اپنا دین لیا، ان کے روحانی فرزند جو ہیں۔ ان کے علاوہ ساری دنیا کے افراد امام علی سے محبت کرنے والے ہیں۔ اس حوالے سے اگر میں ہندوؤں کے اقوال بیان کرنا شروع کر دوں تو ایک اس دن بھی ہمارے سامنے جو ہے وہ ایک سوامی سارنگ صاحب آئے ہوئے تھے، انہوں نے یہ جملہ کہا کہ دنیا کو عجیب لگے گا کہ میں ہندو ہوں لیکن میں علی سے پیار کرتا ہوں، اور یہ ایسا صرف ایک سوامی نہیں بلکہ بہت سے افراد ایسے ہیں۔ کل 21 رمضان کے جلوس میں ہم نے دیکھا ہندوستان میں ایک ہندو پنڈت جو ہے وہ برہمن ہی تھا، اس نے وہ پیلے رنگ کا اورنج رنگ کا لباس پہنا ہوا ہے اور علم لے کے چل رہا ہے، اور وہ علم کو لے کے چل بھی رہا ہے، اس کے ساتھ اس کے اپنے ماننے والے جو بھگت ہیں وہ بھی موجود ہیں۔ تو یہ ایک سلسلہ ہے، یہاں پہ چرچوں میں چلے جائیں آپ ان سے پوچھیں کہ آپ، مثال دے رہا ہوں، آپ ان سے پوچھیں کہ آپ معاویہ کو جانتے ہیں، وہ کہیں گے نہیں جانتے۔ آپ یزید کو جانتے ہیں، وہ کہیں گے نہیں جانتے۔ آپ پوچھیں مثلاً عثمان عمر کو جانتے ہیں، وہ نہیں جانتے ہوں گے۔ لیکن آپ ان سے پوچھیں کہ آپ علی ابن ابی طالب کو جانتے ہیں، وہ یقیناً جانتے ہوں گے۔ اس لیے جانتے ہوں گے، اس لیے نہیں کہ ہم نے تعارف کروایا ہے، وہ اس لیے جانتے ہیں کہ امام علی کا نام خود ان کا تعارف ہے
इमाम अली का जिक्र जो है वो तौरात में भी है, इंजील में भी है, ज़बूर में भी है, और हिंदू किताबों में भी है। हर मजहब के अफराद में दोबारा जो गया हुआ है, हर मजहब के अफराद सिवाय नवासिब के, इन खारजियों के अलावा हर मजहब के लोग इमाम अली से मोहब्बत करते हैं। उनके बारे में वो वही जज्बात रखते हैं कि जो एक मोमिन को, मुखलिस को किसी रहनुमा के बारे में पेश रखने चाहिए। जी बहुत शुक्रिया किबला। मोमिनीन कराम, आपके सवालात माशाल्लाह काफ़ी तादाद में आ रहे हैं व्हाट्सएप के थ्रू, मैसेजेस के थ्रू। तो मैं आज सिर्फ वही सवाल किबला के सामने रखूंगा जो इमाम अली अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी के बारे में हो, क्योंकि आज का दिन मौला अली अलैहिस्सलाम की शहादत से मंसूब है। तो मैं चाहूँगा ज़्यादा से ज़्यादा सवाल आप आज इमाम अली अलैहिस्सलाम के बारे में किबला से किए जाएँ। तो अल्लामा साहब, एक सवाल जो है वो सैयद शहरियार हसन नकवी साहब ने कमेंट में हमें भेजा है। वो पूछते हैं कि मौला अली अलैहिस्सलाम का एक कौल है, वो अरबी में उन्होंने लिखा है, तो मैं कोशिश करता हूँ आप तक वो पहुंचा सकूं। इमाम अली अलैहिस्सलाम का एक फरमान है कि वज़्ज़ात फिज़ ज़वात अज़्ज़ात व मशारिकल नवारिल यकीन। तो मौला के इस फरमान की जरा वजाहत कीजिएगा प्लीज। मैं माजर चाहता हूँ, मैं नहीं समझ सकता उन्होंने क्या क्या कहा है। इसकी तशरीह कैसे कर सकता हूँ, मुझे पूरी तरह से वो लफ्ज समझ नहीं आए। चले, आप अगर ये मुझे भेज दें तो उसके बाद आप दूसरा सवाल करें, तब तक मैं जो है इसको देख लेता हूँ। जी मैं आपको व्हाट्सएप के थ्रू भेजता हूँ किबला। एक और सवाल जो है वो इमाम अली अलैहिस्सलाम के बारे में ही मैं आपसे करना चाहूंगा। जी जी। सवाल एक भाई ने हमसे पूछा है कि रसूल खुदा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी जिंदगी में अपने बारे में अपनी जिंदगी के बारे में बहुत कम इरशाद फरमाया, और लेकिन इमाम अली अलैहिस्सलाम के बारे में उन मौला अली अलैहिस्सलाम के फजाइल के बारे में बहुत ज्यादा किबला रसूल खुदा ने इरशाद फरमाया। तो ऐसा क्यों है, जबकि रसूल खुदा तो अल्लाह ताला के आखिरी नबी थे, रसूल थे, तो अपने बारे में ज्यादा उन्होंने कम इरशाद फरमाया। तो इसकी जरा किबला वजाहत कीजिएगा। हाँ, ये सवाल बड़ा दिलचस्प है कि रसूल खुदा ने अपने बारे में कम इरशाद फरमाया और इमाम अली के बारे में ज्यादा इरशाद फरमाया। इसकी वजह ये है कि दुनिया को जो है वो रिसालत माब की जात के साथ तो मसला ही नहीं था। रसूल खुदा को जो है वो जिसने माना था उससे मानना ही था। देखिए, तारीख ये बयान करती है कि रिसालत माब बताते के लोगों को कि मैं नबी हूँ, लोग मानते गए। असल में इख्तलाफ जितने भी फिरके इस्लाम में बने हैं, वो रिसालत माब की जात पर तो कोई इख्तलाफ नहीं हुआ, उनके फजाइल पर इख्तलाफ होगा, उनकी खसूसियात पर इख्तलाफ होगा, लेकिन वजूद रिसालत माब पर कोई इतराज नहीं है। कोई शख्स खड़ा होकर ये नहीं कह रहा कि मोहम्मद मुस्तफ़ा ने मेरे बड़ों को मारा है, मैं इनकी औलाद को मारूंगा, या मोहम्मद मुस्तफ़ा मुझसे छोटे हैं, या मोहम्मद मुस्तफ़ा ये। उनके वजूद पर किसी को इतराज नहीं है। मौला कायनात के बारे में, क्योंकि रिसालत में आप खुद नबी थे तो हुकूमत आपका हक था, आपने हुकूमत हासिल की, आपने हुकूमत की भी। और अब जो है वो मौला कायनात के हवाले से लोगों को मुख्तलिफ मसाइल का शिकार थे लोग। उसमें पहला मसला ये था कि आपने इनके बड़ों को मारा हुआ था जो मुशरिक थे। जमाने जाहिलियत में जो मुशरिक अफराद थे, आपने उनको मारा, उनकी औलाद इस्लाम ले आई, तो फिर इन्होंने जो है वो उसके बारे में मौला कायनात से बदले दी। अब फिर दूसरी बात यह है कि वो शख्स जो इनके किसी के बाप का, किसी के माँ का कातिल रहा हो और वो अचानक से इनका हाकिम बन जाए, तो वो चाहते नहीं थे कि अली को हुकूमत मिले, क्योंकि वो अली के अदल से वाकिफ थे, वो मौला कायनात के इल्म से वाकिफ थे, तदब्बुर से वाकिफ थे। वो जानते थे कि अगर अली हाकिम बन गए और अली के फजाइल हमने मान लिए, तो फिर वो तमाम निज़ाम के जो रसूल खुदा कायम करना चाहते थे उसको वो रोक नहीं पाएगा। तो इसलिए उन्होंने मौला कायनात की ज़ात पे इख्तलाफ किया। रसूल खुदा को पता था कि उनकी अपनी ज़ात के बारे में इख्तलाफ नहीं होना, बल्कि सारा इख्तलाफ जो है वो मौला कायनात की ज़ात पर होना है। इसलिए वो मुसलसल मौला कायनात का तरफ फरमाते रहे कि ताकि कुछ लोग शायद आखिरी उखरवी और अबदी नाकामियों से बच जाएं, उखरवी और अबदी तौर पर वो कामयाब हो जाएं, क्योंकि अली को वो मान लेंगे। और वो बहुत से अफराद के जो मौला कायनात को नहीं मानते थे, उन्होंने रिसालत माब को तो माना, लेकिन रिसालत माब की बातों को नहीं माना। उन्होंने मोहम्मद मुस्तफ़ा पर ईमान ले लिया, वो मोहम्मद मुस्तफ़ा की बातों को नहीं माना। ये जो है वो मसला था जिसकी वजह से इमाम अली का जिक्र बार बार होता रहा। हाथ उठा के दिखाते रहे कि मेरे बाद इस अली को मानना। जिन लोगों ने हाथ उठाया हुआ देख कर भी अली को नहीं माना, तो उन्होंने रिसालत माब की बातों को क्या मानना था। जी बहुत शुक्रिया किबला। एक कॉलर हमारे साथ है, तो मैं चाहूंगा एक कॉल ले रही किबला। जी जी जी। जी अस्सलाम वालेकुम।
हेलो। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। जी, मेरा सवाल ये है कि क्या हम रोजे की हालत में जंजीर जनी कर सकते हैं? जी ठीक है बहन, क्या आप जंजीर जनी करना जायज है? जी ठीक है, आप हमारे साथ मौजूद रहें, किबला से ये सवाल करेंगे। इसका यकीनन किबला हम आप पहले भी तफसीलन जवाब दे चुके हैं, लेकिन प्रोग्राम के एंड में इंशाल्लाह इस पे किबला ज़रूर रोशनी डालेंगे। तो अल्लामा साहब, एक सवाल जो है वो 2-3 दिन से मेरे पास मौजूद है, लेकिन वो टाइम की वजह से आपकी खिदमत में नहीं मैं पेश कर सका। वो पूछते हैं कि इमाम अली अलैहिस्सलाम का कौन-सा मुहिब, कौन-सा मोहब्बत करने वाला जन्नत में दाखिल होगा? कौन सा मोहब्बत करने वाला जन्नत में दाखिल होगा? इमाम अली अलैहिस्सलाम का कौन-सा मुहिब जन्नत में दाखिल होगा? इमाम अली का वही मुहिब जन्नत में दाखिल होगा जो इमाम अली का मुहिब बन के दिखाएगा और इमाम अली का मुहिब बन के रहेगा। ये दावा करना आसान है, लेकिन इस पर साबित कदम रहना जो है वो बड़ा मुश्किल है। तो लिहाजा इमाम अली के मोहब्बत का दावा करने वालों में से वो कोई मौला कायनात का फरमान है कि मेरे बारे में जो है वो दो तरह के लोग हलाकत का शिकार है, एक मेरा अक्लमंद दुश्मन और मेरा एक नादान दोस्त। तो वो नादान दोस्त से मुराद वो अफराद हैं कि जो इमाम की मोहब्बत का दावा करते हैं, लेकिन हकीकत में उनको पता ही नहीं है कि वो इस मोहब्बत के चक्कर में जो है असल में दुश्मनी कर रहे हैं इमाम के साथ। तो वो अफराद होंगे कि जो इमाम के कौल के मुताबिक हलाकत का शिकार है। अब इस हलाकत से क्या मुराद है, ये तो इमाम ही बता सकते हैं, लेकिन जो है वो लफ्ज हलाकत ही इस्तेमाल किया गया है। तो हम जो है वो इसलिए या गुमराही इस्तेमाल किया गया, तो हम इसी का तर्जुमा यही कर देते हैं कि जो इमाम का मुहिब होगा, इमाम का मुहिब बन के रहेगा, इमाम का मुहिब बन के दिखाएगा, अमली तौर पर भी वही जन्नत में जाएगा। बाकी ये है कि ये हरगिज बात नहीं है कि जो सिद्क़ दिल से इमाम की मोहब्बत का दावा करे। ये मैं आपको एक अहम नुक्ता बता दूं कि जो हकीकी मानो अली की मोहब्बत का दावा करता है और कोशिश करता है कि इमाम के बताए हुए फरामीन पर सही मानों में अमल करता रहे, तो वो कामयाब है। अगर उसके बाज़ अमाल में कमी भी रह जाती है, तो हमारे दरमियान में अकीदा शिफात मौजूद है। मौला कायनात शफ़ी रोज़ जज़ा हैं, वो शिफात करने वाले हैं, किसी के अमल में कमी भी रह गई हो। लेकिन उसके लिए शर्त ये है कि नेक नियति ज़रूरी है। अगर कोई दुनिया के सारे हराम काम करता रहे और कहे कि जी मैं तो अली से मोहब्बत करता हूँ, तो अली मुझे बख्शवा लेंगे, तो अली का चाहने वाला जो है वो कैसे हराम और ये सारे जराइम कर सकता है? तो इसलिए जो है वो वही मुहिब जाएगा कि जो अमली और कौली दोनों तरह से इमाम का मानने वाला होगा। अगर कोई अमल में दानिस्ता गैर दानिस्ता कमी रह भी गई हो, तो इमाम पे शफ़ाअत करवा लें। जी, बहुत शुक्रिया शुक्रिया किबला। इसी हवाले से एक और सवाल जो है वो मेरे ज़हन में किबला आया है, मैं चाहूँगा वो आपसे, क्योंकि आपने इसका जवाब दिया तो उसी सिलसिले से आगे बढ़ाऊँगा। किबला, अक्सर ये सवाल मौला अली अलैहिस्सलाम की हदीस बयान की जाती है सोशल मीडिया में भी और अक्सर गैदरिंग में भी, कि मौला अली अलैहिस्सलाम का फरमान है, 2 शख्स जो है वो कभी जन्नत में दाखिल नहीं हो सकेंगे। एक तो वो जो मुझ अली को मेरी हद से बढ़ा देगा, और दूसरा वो जो मुझ अली को मेरी हद से घटा देगा। तो किबला, ये हद क्या है? तो इस बारे में ज़रा गुफ्तगू फरमाइएगा। मौला अली की हद मौला अली ही है बस। देखिए ये यही इसी तरह मैं इशारा कर रहा था कि इमाम अली को हमने वही मानना है कि जो हमें खुद इमाम ने या हमारे मासूम आइम्मा ने या रिसालत माब ने या कुरान ने बताया है। हमने उसी हद तक मानना है इमाम को। अब ये हद क्या है? हद इसका तयन ये बॉर्डर लाइन नहीं की जा सकती कि हम ये बॉर्डर है इसके ऊपर अली है और उसके नीचे अली नहीं है। ये ऐसी कोई हद नहीं है। ये जो है उन उन अफराद के बारे में कि जो अली को मौला कायनात को जो है वो अल्लाह समझते हैं, या वो अफराद को हम भी जानते हैं, उनको आप भी जानते हो यकीनन, और पुराने जमाने में भी ऐसे रहे हैं जो ये कहते हैं कि अली हमारा खुदा है, अली इलाह है। जो मौला कायनात को इस तरह से मानता है कि वो कहे कि अल्लाह जो है वो नहीं है बल्कि अली ही अल्लाह है, जाहिर है वो खसारे में है, वो शिरक कर रहा है। ऐसे अफराद को कभी भी मौला कायनात कबूल नहीं करेंगे, कभी पसंद नहीं करेंगे, क्योंकि उसने उस खुदा का इनकार किया कि जिसकी वहदानियत का कलमा पढ़वाने के लिए अली जमीन पे तशरीफ लाए। अगर कोई उस खुदा को ही मनसब तौहीद से हटाना चाहे और बेशक अली को ही वहां पे बिठाना चाहे, तो अली हरगिज मौला उसकी इस बात को कबूल नहीं करेंगे। मैं यही कहा करता हूँ अक्सर के दुनिया में 4 तरह के अफराद आए हैं।
फिरौन, नमरूद, शद्दाद और अली, ये 4 वो लोग थे कि जिनके बारे में लोगों ने खुदा माना। 3 इनमें से पहले वो थे कि जिन्होंने कहा कि अगर खुदा नहीं मानोगे हमें तो हम तुम्हें मार देंगे। बस चौथा वो था हमारा मौला, जिसने कहा था अगर मुझे खुदा कहोगे तब तुम्हें मार दूंगा। यानी ये फर्क था झूठे खुदाओं में और सच्चे वली खुदा में, कि जब झूठे खुदाओं को कहा गया कि जब झूठे खुदाओं ने दावा किया खुदाई का, तो कहा कि जो इनकार करेगा उसको मारेंगे। और मौला ने जो है वो कहा कि अगर कोई मुझे खुदा कहेगा तो मैं उसको उससे जंग करूंगा, क्योंकि मैं उससे बरी जिम्मा हूँ, मैं उसको पसंद नहीं करता हूँ, क्योंकि वो उस खुदा का मुनकिर है कि जिसका कलमा पढ़वाने, जिसकी तौहीद का इकरार करवाने के लिए मैं जमीन पर आया। अब ये बताइएगा कि ये क़यामत के दिन कैसा मंजर होगा कि जब बताया जाएगा कि मौला कायनात की शहादत कब हुई? सजदे में। सजदा किसको था? अल्लाह की बारगाह को। इमाम हसन मुश्तबा शहीद कहाँ हुए? अल्लाह के काम के लिए। इमाम हुसैन कब क्यों शहीद हुए? अमर बिल मारूफ के लिए। क्या मतलब है? यानी अल्लाह के अहकामात के लिए। सारा खानवादा अहले बैत अगर शहीद हो रहा है तो परवरदिगार की वहदानियत के लिए, और कोई शख्स कहे कि नहीं भाई नहीं, हम आपको की बातों का कोई कीमत नहीं है, बल्कि हम आपको अल्लाह मानते हैं, तो ये अल्लाह जो है वो मौला कायनात और आइम्मा इस बात से राजी नहीं होंगे। ये है वो लोग कि जो हद से बढ़ाने से मुराद ये है कि जो मौला कायनात को विलायत से बढ़ाकर वहदानियत पर बिठाना चाहते हैं, वो हैं कि जो मौला कायनात को हद से बढ़ाना चाहते हैं। और हद से कमी करने वाले वो हैं कि जो ये समझते हैं कि नाउजुबिल्लाह अली हमारे जैसे हैं। दुनिया की सारी माएँ बांझ हो जाएंगी, दूसरा अली पैदा नहीं कर सकती। ये रिसालत माब के फरमान का खुलासा है कि ये दुनिया की सारी माएँ बांझ हो जाएंगी, दूसरा अली पैदा नहीं हो सकता। दुनिया में अगर कोई शख्स ये समझता है कि वो अली जैसा हो सकता है, वो अली की तरह बात कर सकता है, वो अली की तरह काम कर सकता है, वो अली की तरह लिख सकता है, तो वो खसारे में है। वो हरगिज़ अली की तरह नहीं हो सकता, क्योंकि ये सारी कायनात भी अगर जैसे कुरान मजीद के बारे में है कि अगर ये जिन्न और इंस मिलकर भी एक दूसरे के साथ बैठ जाएं और कुरान की एक आयत का जवाब लाना चाहें तो ना जवाब ला सकते हैं, ना इस जैसी एक और आयत ला सकते हैं। बिल्कुल यही अकीदा हमारा मौला कायनात के बारे में है कि अगर ये जिन्नो इंस मिल भी जाएं, सारे एक दूसरे की मदद भी करना शुरू हो जाएं, और तब भी वो कहें कि हम कोई एक शख्स ऐसा तैयार कर लें कि जो जिसकी कोई एक सिफत अली जैसी हो सके, तो उसकी एक सिफत भी अली जैसी नहीं हो सकती। क्यों? इसलिए कि ये सवाल भी मैं दोबारा करता हूँ कि वो अली के जिसके बारे में रसूल खुदा ने कहा हो कि इसकी एक जरबत, इसकी एक तलवार चलाने की हरकत, जरबत क्या होती सुभान है? अल्लाह। से निकाला जाए, बुलंद करके मार, यही जरबत होती है बस। जाहिरी तौर पर जरबत यह है कि तलवार को उठाए और दुश्मन पर मारे, ये जरबत होती है। अब जिसके हाथ की एक हरकत, हाथ की मामूली सी हरकत को ये सारे जिन्नो इंस की इबादत, सकलैन की इबादत उसका तकाबुल नहीं कर सकती, तो जिंदगी भर में अली की इबादतों का, अली के फजाइल का मुकाबला कैसे कर सकते हैं वो लोग जो जिंदगी भर खुद परस्त रहे और आखिर में मजबूर मुसलमान हुए। याद रखिए, ये पूरी कायनात खत्म हो सकती है, मौला कायनात की जरबत का अजर नहीं ला सकते। तो वो अली जिसने न जाने बद्र, ओहद, खैबर और खंदक और इतनी सारी जंगों दुश्मनान इस्लाम पर जरबतें भी लगाई, और उसके बाद जो है वो इबादत और रियाजत का ये मकाम था कि आपने फरमाया अगर मेरे सामने से परवरदिगार की जात के बारे में सारे पर्दे भी हटा दिए जाएं तो मुझ अली की मारिफत में, यकीन में जर्रा भर भी इजाफा नहीं होगा। क्यों? कहा इसलिए कि मैं खुदा को मुकम्मल जानता हूँ। इजाफा उसमें होता है जिसमें कोई कमी रह गई हो। कहा कि ये पर्दे जो जाहिरी पड़े हुए हैं तुम सब की आंखों पर, अगर ये सब पर्दे हटा भी दिए जाएं तो तुम्हारे यकीन में इजाफा हो सकता है, मेरे यकीन में इजाफा नहीं होगा, क्योंकि मैं यकीन के कमाल पर फाइज हूँ। लिहाजा ये अली मौला का मुकाबला जो है वो ना अपने जात के साथ किया जा सकता है, ना दुनिया में किसी और इंसान के साथ किया जा सकता है, और ना ही मौला कायनात के फजाइल सुन के आपको जो है वो मसनद तौहीद पे बिठाया जा सकता है। जी बहुत शुक्रिया किबला, माशाल्लाह बहुत खूबसूरत अंदाज से आपने इस सवाल का जवाब दिया। और किबला ये बहुत ज़रूरी है ऐसे सवालात का जवाब जो है वो तफसीलन मोमिनीन तक पहुंचाया जाए, क्योंकि जब तक ऐसे जवाब मोमिनीन तक नहीं पहुंचेंगे तो लोगों के जहनों में जो है वो कन्फ्यूजन बरकरार रहेगी। तो एक किबला एक सवाल और मैं आपसे करना चाहूँगा कि इमाम अली अलैहिस्सलाम को अहदुन्नास क्यों कहा जाता है?
اس بارے میں تھوڑا امام علی علیہ السلام کو عادل الناس اس لیے کہا جاتا ہے کہ عادل کا مطلب ہوتا ہے سب سے زیادہ عدل کرنے والا. آپ نے اور یہ کمال بھی دیکھیے، یہ ہمارے پچھلے گفتگو سے ربط بھی ہو سکتا ہے کہ عادل الناس کیوں کہا جاتا ہے. جو میں نے جملہ کہا تھا کہ پوری کائنات میں کوئی دوسرا علی جیسا نہیں ہو سکتا ہے، تو یہ جملہ بھی اسی بات کی تتمے کے طور پر بیان کر دوں کہ اللہ کے رسول نے فرمایا تھا کہ لوگوں اپنے مسائل علی سے حل کروایا کرو، اپنے جھگڑوں کے فیصلے علی سے کروایا کرو، علی کو کہو کہ تمہارے درمیان میں فیصلہ کرے. لوگوں نے پوچھا کہ یا رسول اللہ علی ہی کیوں، کوئی اور کیوں نہیں؟ اب کتنی دلچسپ بات ہے، خدا کی قسم اس جملے پر جو ہے وہ میں کئی گھنٹے آپ کے سامنے اسی طرح نان اسٹاپ بات کر سکتا ہوں کہ جس میں اللہ کے رسول یہ فرما رہے ہیں کہ اے دنیا والو، اپنے مسائل کا حل، اپنے جھگڑوں کے فیصلے علی سے کروایا کرو، لأنہ وہ عادل الناس، کہ وہ عادل الناس ہے. فرمایا علی کیوں، اور سوال کیا گیا علی کیوں، تو جواب ملا کہ علی اس لیے کہ وہ تورات والوں میں تورات سے فیصلہ کرتا ہے، زبور والوں میں زبور سے فیصلہ کرتا ہے، انجیل والوں میں انجیل سے فیصلہ کرتا ہے، اور قرآن والوں میں قرآن سے فیصلہ کرتا ہے. تو یہ امام علی علیہ السلام کا امتیاز ہے ساری دنیا میں کہ جو مذہب کے افراد بھی ان کے سامنے ان کی کتابوں والے لے کے آئے، مسئلے حل لے کے آئے، تو امام نے ان کے درمیان میں انہی کے حساب سے فیصلہ کیا، نہ کہ اپنی شریعت کا جو ہے اطلاق ان پر کیا. اب عیسائیوں کے درمیان جھگڑا ہو تو ان کو جو ہے وہ قرآن کی روح سے سزا دینا جو ہے وہ خلاف عدل ہے. لہذا امام علی نے عیسائیوں کے درمیان عیسائیوں کے مطابق فیصلہ کیا، یہودیوں کے درمیان یہودیوں کے مطابق فیصلہ کیا، اور مسلمانوں کے درمیان قرآن سے فیصلہ کیا. جی بہت شکریہ قبلہ. علامہ صاحب میں چاہوں گا کہ کیونکہ مولا علی علیہ السلام کی آج شہادت کا دن بھی ہے، تو امام علی علیہ السلام کی تدفین کے حوالے سے کافی روایات موجود ہیں. تو وہ مومنین کے کافی سوالات اس بارے میں آتے ہیں کہ کئی روایات میں موجود ہیں کہ مولا علی علیہ السلام اپنا جنازہ خود لینے آئے، کئی روایت میں موجود ہے کہ اونٹنی پر سوار کر کے مولا امام حسن مولا امام حسین لے کے گئے. تو اس حوالے سے جو پیٹنٹ روایت ہے وہ آپ اس بارے میں کیا کہیں گے کہ اصل واقعہ جو ہے وہ کیا ہے؟ دیکھیے تاریخ میں یہ جن لوگوں نے امام علی کی قبر کے بارے میں، قبر منور کے بارے میں جن لوگوں نے شکوک پیدا کرنے چاہے، انہوں نے یہ لکھا کہ امام علی کا جنازہ جو ہے اونٹنی پہ رکھ کے بھیج دیا گیا تھا، اونٹنی پتہ نہیں کہاں لے گئی. تو یہ تھا کہ امام کی قبر جو ہے وہ ہمارے اور آپ کے عقیدتوں کا قبلہ نہ بن سکے، ہم امام کی قبر پر جا کر اپنے عقیدتوں کو سجدہ نہ کروا سکے، تو آپ کی چوکھٹ پہ بوسہ نہ دے سکے. یہ ان لوگوں کے کی جو ہے وہ الزام تراشیاں تھی. ورنہ دنیا کا کوئی بھی عام شخص بھی، عام معمولی انسان بھی اپنے بزرگوں کا، اپنے والد کا جنازہ جو ہے وہ یوں بے وارث نہیں چھوڑ دیتا کہ اونٹنی پہ رکھو اور جہاں چاہو لے جاؤ. تو یہ کیسے ممکن ہے کہ جو کائنات کے سب سے بڑے افراد تھے وہ اپنے والد کا جنازہ جو ہے وہ ایک اونٹ کے حوالے کر دیتے؟ حقیقت امر یہی ہے کہ امام حسن مجتبیٰ کی وصیتوں میں جو آپ کو کی گئی تھی، یہ ایک بڑا آسان اور سادہ سا طریقہ تھا، اس کو کمپلیکیٹ کر دیا گیا تاکہ لوگ جو ہے وہ شک کا شکار ہو جائے. میں اس کو عام الفاظ میں بیان کر دوں، امام نے امام حسن مجتبیٰ سے کہا تھا کہ تم اور حسین میرے جنازے کو پاؤں کی طرف سے اٹھانا، سر کی طرف سے یہ جنازہ خود بخود اٹھے گا. اور ایسا ہی ہوا. جب آپ کے جنازے کو رکھا گیا تو آپ کے قدموں کی جانب سے آپ کے بیٹوں نے اٹھایا، اور آپ اور سر کی طرف جنازہ خود بخود اٹھا، اور یہ جنازہ چلتا ہوا اس جگہ پر آیا، مسجد کوفہ سے آپ کے گھر سے لے کر امام کے حرم کے درمیان میں. چونکہ امام نے کہہ دیا تھا کہ جب تم وہاں پہ جاؤ گے تمہیں تیار قبر ملے گی، اور تم تیار قبر میں مجھے دفن کرنا. میرے ایک طرف آدم ہے اور ایک طرف نوح ہے، تو آدم اور نوح کے درمیان دفن کرنا. تو وہی اماموں نے کیا کہ آپ کے اس جسم کو اماموں نے اس قبر کے اندر اتارا کہ جو پہلے سے تیار تھی. اب ایک روایت یہاں پر جو آپ نے سوال کیا کہ امام علی نے اپنا جنازہ خود جو ہے وہ لیا، تو اس کا دیکھیے اب یہ دلچسپ سوال ہے نا آپ کا کہ ماشاءاللہ جب ہمارا عقیدہ یہ ہے اور امام علی کا وعدہ ہے، امام علی کا یہ قول ہے کہ کوئی بھی شخص خواہ وہ مشرق میں مرے یا مغرب میں مرے، مجھ علی کو ضرور دیکھے گا. تو ایک سبحان روایت کے اللہ. الفاظ آپ نے دیکھے ہیں، یہ مدینہ المعاجز میں بھی ہے اور دیگر کتب میں بھی ہے کہ آپ نے ایک دفعہ یہ جنازہ جب چل رہا ہے، کیونکہ فاصلہ طویل ہے مسجد کوفہ سے امام کے حرم تک کا، نجف کا، تو اس دوران میں درمیان میں جب آپ جا رہے تھے لے کر، تو کہتے ہیں کہ ایک شخص وہاں پر آیا
اور اس کے چہرے پر نقاب تھی. اس نے امام حسن مجتبیٰ سے کہا کہ یہ جنازہ تم مجھے دے دو اور تم چلے جاؤ یہاں سے. تو امام حسن مجتبیٰ نے کہا کہ میرے بابا کی وصیت ہے کہ یا اس کو جبریل کو دوں گا یا جناب خضر کو دوں گا کہ جو اللہ کے نبی ہیں. آپ کون ہیں؟ آپ تو نہ جبریل ہے نہ خضر ہے. تو کہا کہ اس موقع پر امام علی نے اپنے چہرے سے نقاب ہٹایا اور کہا کہ حسن یہ میں خود ہوں. اور آپ نے کہا کہ اے بابا آپ. تو آپ نے فرمایا ظاہر ہے وہ سوال میرے اور آپ کے لیے ہو رہا تھا نہ کہ امام حسن کو. جی یہ تو حیرت جو ہے وہ میرے اور آپ کے لیے تھی تاکہ وہ سوال تاریخ کا حصہ بن جائے. تو آپ نے فرمایا کہ اے بابا آپ. تو کہا کہ جب میں نے وعدہ کیا تھا کہ میں ہر مرنے والے کے پاس جاتا ہوں تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ میں ہر مومن کے پاس تو جاؤں اور امیر المومنین کے پاس نہ جاؤں. اس لیے یہاں پر یہ موجود ہے کہ آپ جو ہے وہ اپنے جنازے کے پاس تشریف لائے تھے. اب یہ باتیں وہ ہیں کہ اگر ہم کسی بے معرفت کو بتائیں, کسی ایسے شخص کو بتائیں کہ جو مولا کو اپنے جیسا سمجھتا ہے تو وہ انکار کرے گا. لہٰذا ہم ایسی گفتگو کے سامنے کرتے ہی نہیں ہیں. ہم ان سے ذکر ہی نہیں کرتے. یہ باتیں ان کے لیے ہیں کہ جو یہ مانتے ہیں کہ ہمارے مولا جو ہیں وہ آج بھی 1400 برس کے بعد بھی ہماری قبر میں آنے والے ہیں. یہ باتیں ان افراد کے لیے جو یقین رکھتے ہیں کہ مولا رسول صاحب نے ہماری مدد کے لیے آنے والے ہیں. تو اس موقع پر امام نے جو ہے وہ اپنا چہرہ دکھایا اور امام کے ساتھ جنازے کے ساتھ ہو رہے. اور تاریخ یہ کہتی ہے کہ خود امام حسن اور امام حسین علیہ السلام خود اپنے بابا کی قبر میں اترے. اور جب آپ اترے تو اس وقت جو ہے وہ وہاں پر رسالت مآب کا چہرہ نظر آیا. رسالت مآب کا چہرہ نظر آیا کہ جو استقبال کے لیے کھڑے ہوئے تھے. ایک روایت کا خلاصہ یہ بھی ہے کہ امام فرماتے ہیں چونکہ وہ ظاہری طور پہ قبر جو ہے وہ چھوٹی سی مٹی کی تھی لیکن امام کی نگاہیں جو ہیں وہ اس چیزوں سے بہت زیادہ آگے دیکھ سکتی ہیں. تو آپ نے فرمایا کہ میں نے دیکھا کہ اس وقت سارے انبیاء وہاں پر موجود تھے. رسالت مآب کی سربراہی میں سارے انبیاء تھے. امام علی کی قبر پہ انتظار کر رہے تھے امام کے آنے کا. اور جب آپ تشریف لائے ہیں تو سب نے آگے بڑھ کے آپ کا استقبال کیا ہے. تو امام علی کی قبر کی جو نشاندہی ہے وہ بھی ہمارے ائمہ نے کی اور ان کی جو تدفین کا واقعہ ہے وہ بھی میں نے آپ کے سامنے بیان کیا کہ جو مستند روایات میں یہی ملتا ہے. جی بہت شکریہ قبلہ. ماشاء اللہ آج کے سوالات سے یقیناً مومنین کے ذہن میں جو کنفیوژن ہوگی وہ کافی حد تک دور ہو چکی ہوگی. تو قبلہ آج کا آخری سوال میں کروں گا کیونکہ آپ نے بھی شاید مجلس پہ جانا ہے. تو بہت شکریہ آپ نے ٹائم نکالا. تو آج کے دن کا آخری سوال میں آپ سے کروں گا کہ شہادت امام علی علیہ السلام کے دن کے شہادت امام علی علیہ السلام کے اس دن کے حوالے سے کوئی اہم پیغام یا مولا کے شہادت کے حوالے سے کچھ جملے جو ہے وہ ہمارے ناظرین کو تک پہنچائے دیکھیے گا. مولا کائنات وہ شخصیت ہیں کہ جو اس وقت تھے جب آدم پانی اور مٹی کے درمیان میں تھے اور یہ اس وقت تک رہیں گے کہ جب وقت ختم ہو جائے گا کچھ بھی نہیں ہوگا تب بھی مولا کائنات کا وجود اور آپ کی فیض و برکت اور کمالات باقی رہنے والے ہیں. یہ شہادتیں جو ہیں یہ ہماری آنکھوں پر پردہ ڈالنے کے لیے ہماری نظروں سے اوجھل ہوئے ہیں ورنہ آج بھی علی کو پکارا جائے تو علی مدد کرنے کے لیے آنے والے ہیں. وہ ہمارے بھائی شہریار نقوی صاحب جن کا آپ نے وہ سوال کیا ہے ان کا سوال مجھ تک پہنچ گیا ہے. میں انشاءاللہ تعالیٰ چونکہ آج وقت نہیں ہے مجھے ایک مجلس پڑھنی ہے وعدہ ہے میرا. میں انشاءاللہ تعالیٰ کل اس کے بارے میں شہریار میں تفصیلی گفتگو کروں گا آپ کے سوال کے بارے میں. اور انشاءاللہ تعالیٰ بس پھر وہی بات ہے کہ یہ وہ سوالات ہیں جو ہر ایک کے لیے نہیں ہے. یہ سوالات ان کے لیے ہے کہ جو مولا کائنات کو اپنا مولا مانتے ہیں. ولایت کیا ہے میں یہ بھی شاید کل بیان کروں آپ کے سامنے. اور پھر مولا کائنات کا یہ تعارف و شہادت کے حوالے سے بس یہی 2-3 جملے بیان کر دوں کہ یاد رکھیے گا کبھی یہ نہ سوچیے گا کہ وہ جملہ جو خلیفہ اول نے کہا تھا رسالت مآب کے انتقال کے بعد آپ کو پتا ہے انہوں نے کیا کہا تھا. انہوں نے کہا تھا کہ جو بھی محمد مصطفیٰ کی عبادت کرتا تھا تو وہ جان لے کہ محمد مر گیا ہے نعوذ باللہ اور جو اللہ کی عبادت کرتا ہے وہ یاد رکھے کہ اللہ کبھی نہیں مرتا. اب یہ سوال جو ہے اس زمانے میں تو کوئی بھی نہیں تھا ایسا کہ جو محمد مصطفیٰ کی عبادت کرنے والا ہو. یہ جملہ کیوں کہا انہوں نے جملہ اس لیے کہا کہ وہ عقیدہ بیان کر کے جا رہے تھے کہ نعوذ باللہ رسول مر گئے ہیں رسالت مآب کا نام نہ لیا جائے ان کا نام ختم کیا جائے. یہ ایک سازش کا آغاز تھا کہ جو رسالت مآب کے انتقال کے دن آپ کے وصال اور شہادت کے دن ہی ہو گیا. ورنہ اس زمانے میں تو کیا آج تک کے زمانے میں کوئی ایسا شخص نہیں ہے جس نے محمد مصطفیٰ کی عبادت کی ہو. تو یہ جملہ اصل میں آپ کے فضائل کو ختم کرنے کا آغاز تھا اور یہی سوال
اور علی نقی بھائی کا سوال ہے، وہ مجھ تک سوال نہیں پہنچا ہے، صرف مجھے کامنٹ پہنچا ہے ان کا. وہ میں تو کل انشاءاللہ آپ سے سوال میں میرے کل بھائی کل آپ آپ سے کے سوالات بھی اور جو بھی سوالات آج کے پروگرام میں رہ گئے ہیں، میں وعدہ کرتا ہوں بشرط زندگی میں آپ کو وہ سوالات کے جوابات کو ضرور پیش کر دوں گا. آخری جملہ یہی ہے کہ نہ محمد مصطفیٰ کو موت آنے والی ہے، یہ ظاہری موت اور بات ہے، حقیقی موت کی بات کرو جس میں انسان ختم ہو جاتا ہے، اور نہ ہی مولا کائنات کو یہ شہادت ہے. اور شہید کے بارے میں تو پروردگار نے بار بار یہ کہا ہے کہ تمہیں پتہ نہیں ہے کہ شہید جو ہے وہ زندہ ہے، تمہیں شعور نہیں ہے شہید کا، وہ اپنے پروردگار کے پاس موجود ہے، وہ رزق لیتا ہے، تمہیں شعور نہیں ہے. تم ان کا شمار ہی نہ کرو کہ وہ مر گئے ہیں، بلکہ وہ اللہ کی بارگاہ میں ہیں. تو مولا کائنات جیسے اپنی ظاہری زندگی میں موجود تھے، میرے عقیدے کے مطابق وہ آج بھی ویسے ہی موجود ہیں. اور یہ جو آپ کی قبر مبارک ہے، یہ ہمارے اور آپ لوگوں کی عقیدتوں کا قبلہ و کعبہ ہے کہ ہم اس طرح اپنے عقائد کا اور اپنی ولایت کا رخ رکھیں تو ہم صراط مستقیم پہ قائم رہیں گے. ورنہ کوئی شخص بھی اگر مولا کائنات کو آج صدق کے دل سے پکارے، یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ مولا اس کا جواب نہ دے، چونکہ مولا کائنات وہ ہیں کہ جو میرے عقیدے کے مطابق اس گفتگو پر میں تمام کرتا ہوں بات کو، کہ نکل کے آ گیا قفس مطار سے پہلے، میں رستہ پا ہی چکا تھا غبار سے پہلے، میں کیسے چھوڑ دوں ہاشم علی علی کرنا، علی تو سنتا ہے میری پکار سے پہلے. تو سبحان مولا اللہ سبحان اللہ. جب پکارا نہ بھی جائے تب بھی مدد کرنے والے ہیں، تو مدد وہی کرتا ہے جو ہمیشہ موجود ہوتا ہے، بے شک بے شک. کرتا. تو یاد رکھیے اگر دنیا میں کامیاب ہونا ہے تو بھی مولا کا دامن تھامنا پڑے گا، دین میں کامیاب ہونا ہے تو بھی مولا کا دامن تھامنا پڑے گا، اور قیامت کے دن اگر فائزون میں شمار ہونا ہے، کامیاب لوگوں میں شمار ہونا ہے، تب بھی مولا کائنات کا دامن تھام کے علی ولی اللہ کہہ کے گزرنا پڑے گا، تب کامیابی ملے گی. سبحان اللہ سبحان اللہ، کیا خوبصورت جملے آپ نے ارشاد فرمائے. مومنین کرام، آپ نے آج کا ہمارا پروگرام دیکھا، اور یہ 3 دن کیونکہ شہادت امام علی علیہ السلام کے حوالے سے ہم نے پروگرام کیے تھے، تو ہماری کوشش تھی کہ زیادہ سے زیادہ امام علی علیہ السلام کی زندگی پہ جو گفتگو ہم علامہ صاحب سے جو ہے وہ کریں. اور خانم ذکی نجفی صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود تھے، انشاءاللہ وہ اگلے پروگراموں میں بھی ہمارے ساتھ موجود ہوں گی. تو جن بھائیوں نے ہمیں مجھ سے سوال کیے ہیں، جن میں شجاع نقوی بھائی ہیں، علی نقوی بھائی ہیں، اور بہن نے سوال کے پاکستان سے، اور واٹس ایپ پہ کافی تعداد میں عام مومنین کے سوال موجود ہیں. تو کل ہم کوشش کریں گے انہی سوالوں سے اپنے پروگرام کا آغاز کریں تاکہ سب مومنین تک ان کے سوالوں کے جواب پہنچ جائیں. تو میں شکریہ ادا کرتا ہوں قبلہ ہاشم رضا قدیری صاحب کا، جو انہوں نے ٹائم نکالا اتنے بزی شیڈول میں. ابھی قبلہ نے مجلس پڑھنے جانا ہے، نہیں تو ہم مزید پروگرام کو جو ہے وہ کنٹینیو کرتے. تو آپ کا جو بھی مومنین کرام سوال ہو، آپ ہمیں آف لائن واٹس ایپ میسج کے تھرو بھیج سکتے ہیں. تو میں 4 مصروں سے جو ہے وہ پروگرام کا اختتام کروں گا. عرض کیا ہے کہ توحید کے پردے میں بھی آواز تھی جس کی، توحید کے پردے میں بھی آواز تھی جس کی، آواز کے پردے میں وہی بول رہا تھا. اور دربار کے ماحول میں کیوں خوف نہ ہوتا، دربار کے ماحول میں کیوں خوف نہ ہوتا، ارے زینب کے دہن میں تو علی بول رہا تھا، سبحان اللہ. زینب کے دہن میں تو علی بول رہا تھا. مومنین اکرام، یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام سفینہ اہل بیت. کل انشاءاللہ آپ کی خدمت میں اسی ٹائم پھر حاضر ہوں گے. تو ہمیں اجازت دیجیے کل تک کے لیے. السلام علیکم یا علی علیہ السلام.